اپنی اوقات صرف اتنی ہے کچھ نہیں بات صرف اتنی ہے قلبی ٹکڑوں پہ ان کے پلتے تھے قلبی ٹکڑوں پہ ان کے پلتے تھے اب بھی ٹکڑوں پہ ان کے پلتے ہیں يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك جان کر کافی سہارا لے لیا ہے در بسم الله الرحمن الرحيم
والحمد لله رب العالمين. الفاتحة إلى أشرف النبي صلى الله تعالى عليه وسلم. صلى الله على النبي الأمي وآله صلى الله عليه وسلم. صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا حبيبي يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. مولا کریمہ کا ارزادہ بندہ نوازا بندوں کی حاضری کو رکھ کرنے والے احکم الحاکمین حضور سیدنا بالم شاہ بابا قاضی کسی رحمت اللہ علیہ حضور سیدنا مکتوم اشرف جہانگیر سمنانی رحمت اللہ علیہ حضور عرب شاہ بابا کے چاہنے ماننے والوں نے مل کر مولا کریم عرب شاہ بابا کی خدمت میں کچھ لکھا نذرانہ پیش کیا گزری خدمت کو پیش کیا مولا کریم اس خدمت کو اپنی بارگاہ میں اشرف قبول عطا فرمائے آمین. دولت خدمت کو خامی کو لذیذ کو غلطی ہو گئی ہو اپنی ستاری غفاری کا پردہ ڈالتے ہو معاف فرما آمین. صحیح طریقے سے خدمات انجام دینے کی توفیق عطا فرمائے آمین. مولا کریم اس کے فضل و برکات سے ہم تمام زائرین تمام حاضرین کی جائز تمناؤں کو پورا عطا فرمائے آمین. روزی عطا فرمائے ہمیں جو پریشان کی پریشانیوں کو دور عطا آمین. بیماروں نے شفا کاملہ و عاجل عطا آمین. اللہ جو قرض دار بارے کس عطا آمین. اولاد انہیں صاحب اولاد بنا آمین. بچیاں گھر میں بیٹھی ہوں گے نیک اور صالح رشتے آمین. گھروں میں اتحاد و اتفاق عطا آمین. اولاد مستقیم پر چلنے کی توفیق آمین. نماز سے محبت عطا آمین. وقتہ با جماعت پڑھنے کی توفیق آمین. تیرے پیارے حبیب کی سنتوں پر چلنے کی توفیق عطا آمین. ایمان کی سلامتی عطا آمین. خاتمہ بالخیر عطا آمین. مولا کریم اس کے فضل و برکات سے ہمارے مرحومین کی مغفرت فرما آمین. قبر میں رحمت و نور کی بارش عطا آمین. نام اعمال دائیں ہاتھ میں نصیب آمین. تمام گناہ کبائر صغائر کو معاف فرما آمین. جنت الفردوس میں اعلی سے اعلی مقام عطا آمین. تیرے پیارے حبیب کی زیارت نصیب فرما آمین. ربنا آتینا فی الدنیا حسنتا وفی الاخرہ حسنتا وقنا عذاب النار آمین. وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الدين وقنا عذاب الدار آمين. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين آمين. ربنا افرغ علينا صبرا وثبت اقدامنا.